ਕੱਚਾ ਰੰਗ ਲਲਾਰੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਚੜਦਾ ਲਹਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਾਮਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕੱਚਾ ਰੰਗ ਲਲਾਰੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਚੜਦਾ ਲੈਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਪਰ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰੇ ਦਾ ਰੰਗ ਮੁਹੰਮਦ ਪਰ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰੇ ਦਾ ਰੰਗ ਮੁਹੰਮਦ نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں وہ کہتے ہیں یہ نئی تہذیب کچھ نہیں جو کچھ تجھے ملے گا مصطفیٰ کی بارگاہ سے ملے گا وہ مونچھیں چھوٹی کرے یا داڑھی فرینچ کٹ کرے ہمارے لیے ان کی زندگی ضابطہ نہیں ہے ہمارے لیے رول آف ماڈل کوئی انگریز نہیں ہے ہمارے لیے رول آف ماڈل آمینہ بلال کی ذات ہے آؤ اپنا تعلق حضور کی ذات سے جوڑا جائے اسی میں عزت ہے اسی میں کامیابی ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے ہمارے لیے